اللہ نے اپنی پاک طینت کا ثبوت دیا ہے. انسان عمر سے چھوٹا بڑا نہیں ہوتا ہے، انسان علم سے چھوٹا بڑا ہوتا ہے. جس کے پاس علم ہوتا ہے وہی انسان ہوتا ہے. شاعر کہتا ہے کہ کھوکھلا حسن تو سائے سے الجھ جاتا ہے، کھوکھلا حسن تو سائے سے الجھ جاتا ہے، زیور علم سے انسان حسین ہوتا ہے، زیور علم سے انسان حسین ہوتا ہے. اور بوڑھے احساس پہ لکھ دو یہ جمع حرفوں سے، بوڑھے احساس پہ لکھ دو یہ جمع حرفوں سے، فن کسی عمر کا محتاج نہیں ہوتا ہے، فن کسی عمر کا محتاج نہیں ہوتا ہے. آئیے کہ بڑے ادب بڑے آدر کا نام ہے زہرا، بڑے ادب بڑے آدر کا نام ہے زہرا، میرے حسین کی مادر کا نام ہے زہرا، میرے حسین کی مادر کا نام ہے زہرا. نعرہ صلوات جناب سید علی نواز صاحب سے بھی آئے بات کے آئے انہوں نے بتایا.